के ताल्लुक से पढ़े थे, फीही हाँ अन्नहवु, मुख्तसर रिसाला जो नहव के अच्छा ताल्लुक जी, से ये लिखे जो ना थे। हमने ये जो लास्ट जो हमने पढ़ा था, वो हमने पढ़ा जी था अला तरतीबिल काफिया थे, भाई काफिया की तरतीब पर उस पर सवालात एतराजात हुए थे। जी अब जी जो है ना हमने पढ़ना है मुबव्विबन व मुफस्सिलन। कहते हैं कि इसमें दो एहतमाल हैं, मुबव्विबन और मुफस्सिलन में दो एहतमाल आए, या तो ये जी इसम फाइल के सीगे हैं या ये इसम मफूल के सीगे हैं। ठीक है जी। जी अगर तो ये इसम मफूल के सीगे, इसम फाइल के सीगे बने, तो फिर ये जमा तो जो ता ज़मीर है ना, ये इससे हाल बनेंगे। ठीक है जी। और अगर इससे मफूल के हों तो ये हाल बनेंगे जो फ़ी है, वो जमा तो फ़ी है, मुख्तर जो फ़ी है, फिर जन इससे इस ज़मीर से हाल बनेंगे। तो अब माना क्या होगा कि अगर ये क्या कहते हैं इसको जमातों से हाल बने, तो इसका मतलब ये होगा कि जमा किए मैंने इस मुख्तसर में नहव और काफिया के मकासद को, नहव के मकासद को काफिया की तरतीब पर, इस हाल में कि वो मकासद बाब बाब और फसल फसल किए हुए हैं, बाब बाब और फसल फसल किए हुए हैं। और इस्म फ़ाइल की सूरत में माना ये होगा कि मैंने जमा किया दरा हाले कि ये बाब बाब और करने वाला हूँ और फसल फसल करने वाला हूँ। यानी अगर ऐसे मफूल के माना में हो तो फिर इसका मतलब क्या बनेगा कि बाब बाब किए हुए हैं और फसल फसल किए हुए हैं। मुबव्विबन का माना बनेगा बाब बाब किए हुए हैं, मुफस्सिलन का माना बनेगा फसल फसल किए हुए हैं। और अगर ये इस्म फ़ाइल के माना में हो तो मैं किसका क्या मतलब है कि बाब बाब करने वाला हूँ, मुफस्सल फसल फसल करने वाला हूँ। यानी मतलब ये कि उनको हर मकसद को अपने बाब में, हर जो है ना फसल को जो है ना अलग-अलग मैंने जो है ना किया हुआ है। बात समझ में आई कि नहीं आई? इसमें मज़ीद जो है ना कुछ और भी बात थी, लेकिन मैंने उसको छोड़ दिया। मैंने कहा कि चलो आपको इतना जो है ना पता चल जाए। ये मुबव्विबन में 2 एहतमाल बन गए। एक ये कि ये जमातों की ज़मीर जो है उससे हाल बन सकते हैं, और जब ये इस्म फ़ाइल हो और इस्म मफ़ऊल हो तो फिर ये फ़ी है में जो हा ज़मीर है उससे जो है ना ये बनेंगे हाल। अच्छा जी, बेइबारतिन वाज़िहतिन, ये जो है ना ये ज़र्फ़ लग मुतअल्लिक़ होगा जमातों के। ठीक है जी। तो ये जमातों के मुतालिक है, और जो इबारत है ना इबारतिन वाज़िहतिन जो है ना ये इबारत की सिफत है। समझ में आई बात? और इबारतुल यस वाज़िह वो इबारत होती है जो अपने माना पर दलालत करने में ज़ाहिर हो। समझ में आई बात? यानी उसके जी माना जो है ना जल्दी जल्दी सहूलत के साथ बगैर किसी दुश्वारी के समझ आया करते हों। समझ में आई बात? उसके बाद फिर ये एक एतराज़ पैदा होता है, ये बेइबारतन वाज़िहतन मुसन्निफ़ अलैहिर्रहमा ने क्यों ज़िक्र किया? दर हकीकत इसमें एक नुक्ता है या एक सवाल मुक़द्दर का जवाब है। सवाल ये है कि जब मुसन्निफ़ ने बताया कि ये मुख्तसर काफ़िया की तरतीब पर है, तो फ़ौरी तौर पर ज़हन में ये इश्काल पैदा हुआ कि भई ये उस जैसी मुग़लक होगी, जिस तरह काफ़िया मुग़लक है ना, इसने कहा था ना भई मैं काफ़िया की तरतीब पर मैंने इसको मुरतब किया है, तो तलबा के ज़हन में ये बात फ़ौरन आ जाएगी कि भई ये इतनी मुश्किल होगी जितनी काफ़िया मुश्किल है। ठीक है जी। तो मुसन्निफ़ ने जवाब दिया कि नहीं, नहीं, नहीं भई, बात ये है कि ये मकासद को मैंने जो है ना ये जमा जो किया नहव के मकासद को वाज़ेह इबारत के साथ मैंने बयान किया है, कि न कि इबारत इबारत मुग़ल्लत मुग़लक़ा के साथ, कि जिस तरह जो है ना काफ़िया में जो बयान किए गए हैं। यानी इबारत मुग़लक़ा के साथ मैंने इसको बयान नहीं किया, बल्कि मैंने वाज़ेह इबारत के साथ बयान किया है कि हर एक का मतलब मैंने खोल-खोल के लिखा है। ठीक है जी। उसके बाद फिर क्या है, मा इरादिल अमसिलते फी जमी मसाइलिहा। माइरात ये कहते हैं ये ज़र्फ़ वाज़िह के मुतालिक होगा माइरात। ठीक है ना? असल में इबारत बनेगी बेइबारतिन वाज़िहतिन साबिततिन माइरादिल अमसिलति फी जमी मसाइलिहा। तो अब माना क्या बनेगा? माना ये बनेगा कि यहाँ पर जो ईराद, पहले ईराद की बात करते हैं उसके बाद आगे चलते हैं। ईराद जो है ना ये बाब फ़ाल का मज़दर है, और अमसिला जो है ये मिसाल की जमा है। जैसे अइम्मा इमाम की जमा है। ठीक है जी। मिसाल उस शय को कहते हैं कि जी जिसको कायदे की वज़ाहत के लिए लाया जाता है, और एक शाहिद भी होता है। शाहिद उसे कहते हैं कि अपनी देखी हुई चीज़ को दूसरे के सामने पेश किया जाए। समझ में आई बात? कायदा इस बात की गर्ज़ से जो है ना कि उसको ज़िक्र किया जाता है। जब कान फ़ी जमीअ मसाइलिहा, फ़ी जमीअ मसाइलिहा,
تو یہ جو ہے نا یہاں پر ایک اعتراض پیدا ہوتا ہے. اعتراض یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ہا ضمیر ہے ہا، اس کا جو مرجع ہے نا یہ مختصر ہے. وہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ مختصر جمیع مسائل میں جو ہا ضمیر ہے نا یہ مختصر کی طرف راجع ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ راجع اور مرجع میں مطابقت نہیں ہے. کیوں کہ مختصر مذکر ہے اور جو ہا ضمیر ہے نا یہ مؤنث ہے. ٹھیک ہے نا، جن میں مطابقت نہیں ہوئی. تو کہتے ہیں کہ بھئی اس کے 3 جوابات ہیں. نمبر پہلا جواب یہ ہے کہ یہ ضمیر راجع ہے مختصر کی طرف. ٹھیک ہے نا جی، لیکن مختصر کافیہ کی طرف منسوب ہے. یہ جو مختصر ہے نا یہ کافیہ کی طرف منسوب ہے. ٹھیک ہے نا جی، کیونکہ کافیہ مؤنث ہے تو اس وجہ سے جو ہے نا کیا ہے کہ وہاں پر جو ہے نا کافیہ مؤنث ہے، تو اس لیے جہاں پر مسائل میں جو ہا ضمیر ہے نا یہ ہم اس کی طرف لوٹا رہے ہیں. تو پھر اعتراض پیدا ہوا کہ بھئی وہ جو کافیہ ہے نا، کافیہ میں جو تا ہے نا، تا وہ تا تانیث کی نہیں ہے بلکہ وہ تا مبالغہ کی ہے. کس کی ہے وہ تا مبالغہ کی ہے. تو تا مبالغہ کی جب وہ تانیث کی نہیں ہے تو پھر وہ تو مذکر ہوا، مؤنث تو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، تو اس کا ہم جواب دیتے ہیں کہ بھئی آپ کی بات درست ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ تا کی جو اصل وضع ہے وہ تانیث کے لیے ہے. اگر مبالغہ کے لیے استعمال ہو تب بھی تانیث کا اس میں شبہ رہتا ہے، شبہ اس میں عموماً موجود رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ لفظ علامہ کا جو اطلاق ہے نا وہ باری تعالیٰ پر نہیں کیا جا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تانیث سے پاک ہے، اسی طرح تانیث کے شبہ سے بھی پاک ہے. ماشاء یعنی اللہ. علامہ کا جو اطلاق ہے وہ ہم اس پر نہیں کر سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر نہیں کر سکتے. کیوں کہ اس میں تا تانیث ہے. تو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تانیث سے پاک ہے، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تانیث کے شبہ سے بھی پاک ہے. پھر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ بھئی جب اللہ تبارک و تعالیٰ معاذ اللہ جب تم تانیث کا ذکر نہیں کر رہے تو معاذ اللہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تم جو مذکر کے صیغے استعمال کرتے ہو، بھئی کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تم تانیث جس طرح تانیث سے پاک ہے اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ مذکر ہونے سے پاک ہے. تو پھر اس کا جواب یہ ہے کہ چونکہ جو افضلیت ہے نا وہ تذکیر کی ہے، صیغے کے استعمال میں افضلیت جو ہے وہ تذکیر کی ہے، جو مذکر کی ہے. اس وجہ سے ہم استعمال کرتے ہیں، نہیں حیثیت سے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو معاذ اللہ مذکر مانتے نہیں. ہم مذکر نہیں مانتے، لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے جو چونکہ جو فضیلت ہے، جو ایک جو ہے نا درجہ ہے وہ مذکر کا ہے، اس وجہ سے ہم وہ صیغے استعمال کرتے ہیں. ماشاء اللہ. ہاں، اس کے بعد پھر ہوا من غیر تعرض للادلۃ والعلل. اب یہاں پر ایک جو ہے نا وہ لفظی تحقیق یوں بنے گی کہ تعرض کا معنی ہوتا ہے اقدام علی الشیء، یعنی کسی شے کے درپے ہونا، آگے ہونا. اور اعتراض کا بھی معنی یہی ہوا کرتا ہے. ادلہ جو ہے نا یہ دلیل کی جمع ہے، جیسے جو ہے نا کہ اجنا جنین کی جمع ہے. اب یہاں پر ایک جو ہے نا دلیل کا لغوی معنی بتاتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں. دلیل کا لغوی معنی کیا ہے؟ راستہ بتانے والی چیز. اصطلاحی معنی وہ تھی کہ جس کے جاننے سے دوسری چیز کا علم خود بخود آ جائے، اس کو کہتے ہیں دلیل. اب علل جو ہے یہ علت ان کی جمع ہے، جس کا لغوی معنی مؤثر ہے. اور اصطلاحی معنی کیا ہے؟ اصطلاحی معنی وہ شے جس پر دوسری شے کا وجود موقوف ہو. ٹھیک ہے جی. اب پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ الدلۃ یہ جمع قلت ہے، حالانکہ یہاں تو مقام جمع کثرت کا تھا، لہذا دلائل کا لفظ لانا چاہیے تھا، دلائل کا لفظ لانا چاہیے تھا، نہ کہ ادلہ کا لفظ لانا چاہیے تھا، جس طرح اقویلاتن وغیرہ جو ہے نا اس کے آتی ہے. اچھا جی، تو اس کا جواب دیکھیں، یہ بات آپ کو تو ٹھیک ہے، مقام کس کا تھا؟ جمع کثرت کا تھا. لیکن کبھی کبھی جمع قلت کو جمع کثرت اور جمع کثرت کو جمع قلت کی جگہ استعمال کیا جاتا ہے. یہاں بھی جمع قلت جو ہے نا جمع کثرت کی جگہ استعمال ہوگی، تو کوئی حرج نہیں ہے، اس طرح ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ جی ذوالفقار صاحب، جی بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ جی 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 آ رہی. اچھا جی. اچھا، پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ہمیں کچھ تو ایسے مسائل نظر آئے کہ جن کے لیے دلائل بھی آگے موجود ہیں. مصنف علیہ الرحمٰن نے فرمایا من غیر تعرض للادلۃ والعلل. تو اس پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ہمیں تو کچھ ایسے مسائل بھی نظر آئے جن کے لیے دلائل بھی موجود ہیں آگے. تو مصنف کا نفی کرنا کہ میں نے دلائل بیان نہیں کیے، یہ کس طرح درست ہو سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بھئی یہ نفی اغلب کے اعتبار سے ہے،
کہ عموماً مصنف نے اکثر مسائل کے لیے دلائل بیان نہیں کیے، لیکن بعض مسائل کے لیے دلائل بیان کیے ہیں، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ یعنی ان مسائل کو واضح کرنا جو ہے نا کیا ہے کہ ضروری تھا، واضح کرنے کے لیے جو ہے نا کہ کچھ دلائل بیان کیے ہیں۔ تو یہ جو فرمایا نا من غیر تعرض للادلۃ والعلل، اس کا مطلب یہ ہوا کہ بھائی من کل الوجوہ دلائل کے در پہ نہیں ہوئے۔ ہاں یہ ہے کہ بعض جو ہے نا کیا ہے کہ جو مسائل تھے جن کے لیے جن کے دلائل آسان تھے، مصنف علیہ الرحمہ نے ان کو ذکر کر دیا ہے، بات یہی ہے اور تو کچھ نہیں ہے۔ اس وجہ سے جو ہے نا کیا ہے کہ اب تمہارا کوئی اعتراض واقع نہیں ہوتا۔ لئلا یشوش ذہن المبتدی عن فہم المسائل سے انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ ہم جو خطبہ ہے یہ انشاءاللہ مکمل کر لیں گے اگلے سبق میں، پھر اس کے بعد ہم مقدمے کی طرف جائیں گے، ٹھیک ہے جی؟ انشاءاللہ ہاں تو انشاءاللہ آج کا سبق تو نہایت آسان انشاءاللہ تھا میرے خیال میں۔ جی جی بالکل حضرت۔